تاریک میخوره و صاحب نے سورہ کہف کے بارے میں دو ہفتے پہلے مجھے سوال بھیجا تھا. سورہ کہف دو تین حیثیتوں سے نمایاں ہے دوسری صورتوں میں. جس طرح ہر صورت کی اپنی ایک فضیلت ہے, اسی طرح سورہ کہف بھی یوں نمایاں ہے کہ رب تعالیٰ نے اس میں کچھ اس انداز میں ہمیں, مجھے اور آپ کو سبق دیے جو بہت واضح ہیں. عام طور پر تو رب تعالیٰ نے جو سبق آموز میسیجز ہمیں دیے وہ انڈائریکٹ میتھڈ وہاں یوز کیا ہے, اس لیے کہ ہیومن نیچر میں ہے کہ ڈائریکٹ نصیحت سے دور بھاگتا ہے انسان, اور اگر اسی نصیحت کو قصے کہانیوں میں بیان کر دیا جائے اور اس کے بعد اس کا نتیجہ بیان نہ کیا جائے تو انسانی ذہن از خود اس سے سبق حاصل کر جاتا ہے. تو رب تعالیٰ کیونکہ خالق ہے ہمارا اور اس نے ہمیں تخلیق کیا ہے, تو ہماری تمام خوبیوں اور خامیوں سے اس سے بڑھ کر کوئی واقف نہیں. تو رب تعالیٰ نے قرآن پاک میں وہی میتھڈ یوز کیا جس کو ہم بڑی آسانی سے قبول کر لیتے ہیں. سورہ کہف بالاتفاق یہ المکی سورہ ہے, مکہ مکرمہ میں اس کا نزول ہوا, جبکہ سورہ رحمان کے بارے میں علماء میں اتفاق نہیں ہو سکا. کچھ کا خیال تھا کہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی تھی, اور ایک بڑی تعداد علماء کی ایسی ہے جو اس چیز پر اصرار کرتی ہے کہ وہ مدینہ میں نازل ہوئی, لیکن سورہ کہف کے بارے میں تمام علماء کا اتفاق ہے کہ یہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی, اور اس کے نزول کا ٹائم جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے 8 اور 10 سال کے درمیانی عرصے میں ہے. اس میں 110 سورتیں ہیں اور 6360 کے قریب اس میں رب تعالیٰ نے حروف استعمال کیے ہیں. اس کی ابتدا اللہ تعالی کی حمد و ثنا سے ہے, الحمدللہ سے ابتدا ہوتی ہے اس کی. کسی بھی چیز کی جس کی ستائش کی جائے یا جس کی تعریف کی جائے عربی میں اسے حمد کہتے ہیں. تو یہ رب تعالیٰ کی حمد و ثنا سے اس سورہ کی ابتدا ہوئی ہے. اس میں قرآن پاک کی فضیلت رب تعالیٰ نے بیان کی کہ قرآن پاک ایسی کتاب ہے جو کسی بھی فلاح سے, کسی بھی خامی سے مبرہ ہے. کتاب الہی میں کوئی خامی نہیں ہے, اور نہ صرف یہ کہ قرآن پاک خود خامیوں سے پاک ہے بلکہ یہ ایسی کتاب ہے جو انسانوں کی خامیوں کو دور کر دیتی ہے. یہ رب تعالیٰ نے قرآن کی فضیلت اس میں بیان کی جو میں عرض کر رہا تھا کہ سورہ کہف کے اپنے کچھ اعزاز ہیں. اس میں ایک اعزاز یہ ہے کہ قرآن کے بارے میں رب تعالیٰ نے یہ تو کئی جگہوں پر کہا کہ اس کتاب میں کوئی خامی نہیں, کوئی کمزوری نہیں, کوئی غلطی نہیں, لیکن اس طرح سے بیان میرے علم کی حد تک شاید پہلی یہ سورہ ہے جس میں بیان ہوا تھا کہ
کہ نہ صرف یہ کہ قرآن پاک خود غلطیوں سے پاک ہے، خامیوں سے پاک ہے، بلکہ یہ بنی نوع انسان کی خامیوں کو بھی دور کرتا ہے۔ اسی سورہ کی آیات 32 سے لے کے 44 تک ایسے انسان کا ذکر کیا اللہ نے جو اپنی دولت پر اور اپنے وسائل پر نازاں تھا، اور وہ ایک ایسا شخص جو دنیاوی وسائل میں اتنا زیادہ فارچونیٹ نہیں تھا، اس کے سامنے اپنی دولت کو بیان کرتا نہیں تھکتا تھا۔ آپ لوگ سب مجھے روحانیت سے بہت دلچسپی رکھتے ہیں، روحانیت میں ایک چیز سے ہر فقیر بڑی شدت سے پرہیز کرتا ہے، وہ یہ ہے کہ کسی پر اپنی برتری نہ جتائے، اور خاص طور پر ایسا شخص جو وسائل میں کچھ زیادہ فارچونیٹ نہیں ہے، اس کے سامنے وہ قطعی طور پر بیان نہیں کرتا اپنے وسائل کے بارے میں، انڈائریکٹ ذکر بھی نہیں کرتا کہ یہ کم ظرفی ہے، چھوٹا پن ہے، وہ کبھی ذکر نہیں کرے گا کسی کے سامنے۔ جو میں عرض کیا کرتا ہوں کہ ہمیں غلط فہمی ہے کہ روحانیت دنیا سے کوئی علیحدہ چیز ہے، شریعت سے کوئی علیحدہ چیز ہے، بالکل نہیں، بلکہ فقیر سے زیادہ دنیا دار آپ کو دوسرا آدمی کوئی نہیں ملے گا۔ وہ دنیا میں رہتا ہے فقیر، دنیا داروں سے زیادہ دنیا دار بن گئے، اور جب وہ خلوت میں ہوتا ہے تو دینداروں سے زیادہ دیندار ہوتا ہے، اس کی عبادات، اس کا ذکر الہی، وہ خلوت کی چیز ہے، تنہائی کی۔ وہ اپنے رب کو پکارے گا اس وقت وہ تنہا ہوگا، تاکہ کہیں اس میں ریاکاری شامل نہ ہو جائے۔ ہم لوگ جب کسی سے ملنے جاتے ہیں اس کے گھر پہ، مجھ جیسے انسان کا ایک رویہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے گھر پہنچتے ہی جس سے ملنے گیا تو میں فوراً کہوں گا کہ آپ کے یہاں جانماز ہوگا، میں ذرا دو سجدے دے لوں۔ اب یہ پہلی بات کہ صاحب خانہ سے یہ پوچھنا کہ آپ کے یہاں جانماز ہوگا، ویسے ہی اس کی میں توہین کر رہا ہوتا ہوں، تو وہ بھی تو مسلمان ہے، جانماز کیوں نہیں اس کے یہاں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ماں سوائے مغرب کے باقی سب نمازوں میں اتنا وقفہ ہے کہ میں جہاں ملنے گیا ہوں ان صاحب سے ملنے کے بعد اس کے گھر سے باہر جا کر کسی بھی راستے میں آنے والی مسجد میں کھڑا ہو کے نماز پڑھ لوں، بجائے اس کے کہ میں صاحب خانہ کے سامنے نماز پڑھوں۔ یہ زیادہ بہتر نہیں کہ ہم لوگ جہاں گئے ہیں ان سے مل کر باہر نکل کر کہیں نماز ادا کر لی جائے، تاکہ وہ ریاکاری میں نہ آنے پائے۔ فقیر اس بات پر بڑا محتاط رہتا ہے۔ اس سورہ میں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے
बारे में है, तो मैं इसकी एक छोटी सी पहले बैकग्राउंड को बता रहा हूँ कि सूरह कहफ इसमें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, उसकी बैकग्राउंड असल में क्या है। सूरह कहफ इसका नाम इसलिए पढ़ा के सात ईसाई हजरात थे, 248 हिजरी में एक हुक्मरान गुजरा डेसिस रोम में, उसका मिशन ये था कि मैं ईसाइयत को जड़ से उखाड़ फेंकूं, अपनी सल्तनत में ईसाइयत का खात्मा कर दूं। तो उसने चुन चुन कर ईसाइयों को अपनी हुकूमत में जितने थे मारना शुरू कर दिया, या उनको ऑप्शन ये देता था कि तुम ईसाइयत को छोड़ दो। ये सात नौजवान ऐसे थे कि इन्होंने ये फैसला किया कि हमें अपने ईमान को बचाना चाहिए और हम डेसियस के दस्तरस से बाहर चल जाए। तो ये शहर छोड़ के भाग गए और पहाड़ की एक गार में जाके पनाह ले ली। जब ये शहर छोड़ के भाग रहे थे तो एक कुत्ता इनके पीछे चल पड़ा। तो जब इन्होंने गार में पनाह ली, पूरी इन्होंने कोशिश कर डाली कि उस कुत्ते को वहां से भगा दें, लेकिन वो कुत्ते ने साथ नहीं छोड़ा, बल्कि उस गार के मुंह पर वो बैठ गया। तो रब ताला ने अपनी कुदरत से इन सबको हाइबरनेशन में भेज दिया। और तकरीबन 437 ईस्वी में ये उस नींद से बेदार हुए। बाकी किस्सा आपको अच्छी तरह मालूम है। तो उस वजह से इस सूरत का नाम सूरह कहफ। इसी सूरह में रब ताला ने हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में दो राय रही हैं उलेमा की। कुछ का ख्याल ये है कि ये वली अल्लाह हैं, लेकिन ज्यादातर इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये नबी थे। इनको रब ताला ने तकवीन का हिस्सा बनाया है। इनकी जात खिज़र, असल में इनका नाम दो तरह से लिया जाता है। फतह के नाम से, फतह अरबी में नौजवान को कहते हैं, और ऐसे मुलाजिम को भी कहते हैं जो खिदमत पर मामूर हो ताकि उसका दिल न दुखे जब उसे मुलाजिम कहा जाए। क्योंकि ये बनी नौ इंसान की खिदमत में मामूर हैं, इसलिए फतह के नाम से भी इन्हें कहा जाता। इनका नाम से पूरा मेरे जहन से निकल रहा है, बिन मान आता है बाद में। लेकिन खिज़र इन्हें इसलिए कहा गया कि इनकी एक करामत ये थी कि जिस जगह जाके ये बैठ जाते थे वहां सब्जा
اگاتا تھا، اس وجہ سے ان کو خضر کا لقب دیا گیا۔ تو ایک زمانے میں بے تحاشا بحث اس پر چلی کہ یہ زندہ ہیں یا دنیا سے جا چکے، جناب حضرت مجدد الافثانی رحمۃ اللہ علیہ صاحب تک جب یہ سوال پہنچا کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں یا انتقال کر چکے، حضرت مجدد الافثانی بہت اعلی پائے کے صاحب کشف تھے اور ان کے پاس بھی کشف اختیاری تھا کہ جب چاہیں وہ حالت کشف میں چلے جائیں۔ حضرت مجدد علیہ ثانی نے حالت کشف میں جا کے حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کی اور انہی سے یہ سوال پوچھا کہ آپ زندہ ہیں یا دنیا سے جا چکے، تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنی زبان سے یہ جواب دیا کہ ہم دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن رب تعالی نے اپنی قدرت سے کچھ ہماری ڈیوٹیز ایسی لگائی ہیں کہ ہماری روحیں مجسم ہو جاتی ہیں، تو میں اور الیاس، حضرت خضر علیہ السلام اور الیاس، ہم حکم الہی کے تحت ہماری روحیں مجسم ہو جاتی ہیں اور ہماری ڈیوٹی اصل میں روحانیت کے جو لوگ ہیں اور ان میں جو ٹاپ موسٹ انسان ہیں جسے غوث بھی کہا جاتا ہے، قطب الاقطاب کہا جاتا ہے، قطب مدار کہا جاتا ہے، اس کے ساتھ ہوتی ہے، ہم اسے ہیلپ کرتے ہیں اس کی ڈیوٹیز کو کیری آؤٹ کرنے میں۔ ان کے نبی ہونے کی ایک دلیل اور میں عرض کر سکتا ہوں اپنی پاس سے، اگر یہ ولی اللہ ہوتے تو ان کا علم، ان کے علم کی بنیاد الہام پر ہوتی ہے، اور یاد رکھیے کہ ولی اللہ کا جو الہام ہے اس کے ذریعے جو اسے انفارمیشن آتی ہے اس میں چونکہ اس کا اپنا ذہن اور اس کا اپنا قلب انوالو ہے، انسانی جسم اور انسانی قلب اور انسانی دماغ انوالو ہو جاتا ہے، تو اس میں غلطی کا امکان رہتا ہے، وہ غلطی سے پاک کبھی نہیں ہو سکتا کیونکہ اس میں انسان کا اپنا اندازہ شامل ہے، لیکن نبی کو جو علم ملتا ہے وہ وحی سے ملتا ہے اور وحی میں غلطی نہیں ہوتی، تو اس لیے ان کے بارے میں یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ یہ نبی تھے، ولی اللہ نہیں۔ تو یہ حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام صاحب شریعت تھے، صاحب کتاب تھے، ان کا مقابلہ وہ نبی نہیں کر پائے گا جو صاحب شریعت اور صاحب کتاب نہیں ہے، صاحب کتاب اور صاحب شریعت نبی کو فضیلت حاصل ہے ایسے نبی پر جو صاحب شریعت نہیں، کیونکہ وہ رسول جو کتاب لے کر آیا ہے اور وہ نبی جو کتاب لے کر نہیں آئے، وہ نبی کنفرم کرتے ہیں صاحب رسول کی کتاب، صاحب کتاب رسول کی لائی ہوئی کتاب کو، تو اس لیے فضیلت اسی کو ہے جو صاحب کتاب رسول ہے۔
تو یہ ہو نہیں سکتا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا علم حضرت خضر علیہ السلام کے علم سے کمتر ہوتا. لیکن ہوا یہی تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے ایسے الفاظ ادا ہو گئے تھے جس میں انہوں نے علم کو اپنی طرف منسوب کر لیا تھا کہ میرا علم یہ کہتا ہے. تو اس پر رب تعالی نے تنبیہ کی تھی, اور تنبیہ کرنے کا انداز رب تعالی کا یہ تھا کہ اپنے صاحب کتاب رسول سے یہ کہا کہ فلاں جگہ پر ایک ایسا شخص ہے جو تم سے زیادہ علم رکھتا ہے. یہ بیک گراؤنڈ اس کی یہ بنی تھی ساری. اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب تعالیٰ سے تجسس سے یہ پوچھا کہ وہ شخص کہاں ہے تاکہ میں اس کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں, تو رب تعالیٰ نے ان کو اطلاع یہ دی تھی کہ ایک ٹوکری میں تم ایک مچھلی رکھ لو اور سفر پر چلے جاؤ. جس مقام پر وہ مچھلی ٹوکرے سے غائب ہو جائے وہ صاحب علم تمہیں وہیں ملے گا. حضرت یوشع علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے, اور حضرت یوشع علیہ السلام کا مزار استنبول میں ہے, استنبول سے زیادہ کوئی 18 کلومیٹر باہر, جہاں ترکی کی کینٹونمنٹ ہے استنبول کے باہر, اس کینٹونمنٹ کے پار ان کا مزار ہے. ان کا نام آج بھی لوگ زندہ رکھے ہوئے ہیں کہ وہاں جا کے فاتحہ پڑھتے ہیں. بہت محبت کے آدمی ہیں, کمال کے, اتنا محبت کرنے والے آدمی. تو یہ ساتھ تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے. ان کا نام ہے یوشع بن نافع, پورا نام. تو ایک جگہ سستانے کے لیے بیٹھے تو وہاں ٹوکرے سے مچھلی غائب ہو گئی تھی. حضرت یوشع علیہ السلام نے نوٹس نہیں کیا اس بات کو, تو وہاں سے جب آگے چلے بھوک نے ستایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ کھانے کے لیے مجھے کچھ دیں. پتہ اس وقت انہیں چلا حضرت یوشع علیہ السلام کو کہ مچھلی غائب ہو گئی. تو بہت اپنی غلطی پر شرمندہ ہوئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ حضرت کوتاہی ہو گئی مجھ سے, جہاں ہم پہلے سستائے تھے ایک چٹان کی اوٹ میں مچھلی وہاں غائب ہو گئی تھی جس کی اطلاع میں آپ کو دے نہیں پایا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہماری منزل تو وہی تھی, ہمیں وہیں جانا تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس چلے آئے تھے. اب معلوم نہیں میں آپ کو غیر ضروری تفصیلات دیے جا رہا ہوں. تو سوال تو حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان ہونے والے قصے کا تھا, اس کا پوچھا تھا انہوں نے. تو حضرت خضر علیہ السلام نے جو کچھ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا وہ سب آپ کو یاد ہے, سب کو. اس کی تفصیل میں میں نہیں جاتا, لیکن اس کی مصلحت یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رسول ہونے کے ناطے ایسی چیزوں سے گزرنے کی ضرورت کوئی نہیں تھی, لیکن اللہ تعالیٰ جب اپنے رسول کو ایسے چیزوں میں ڈالتا ہے تو اس کا مقصد اپنے رسول کی تربیت نہیں ہوتا, بلکہ اس رسول کی امت کی تربیت ہوتی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعے سے جو گزارا تو اس سے مراد
یہ نہیں تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تعلیم دینا چاہتا تھا اللہ، رسول کی تربیت تو وہ خود کرتا ہے، رسول کو علم تو وہ خود دیتا ہے. اس سے مراد یہ تھی کہ اس رسول کی امت کے لیے سبق چھوڑ دیا جائے. اور چونکہ یہ قصہ کیری فارورڈ ہوا، قرآن پاک میں بھی بیان ہوا، تو وہ ہماری اپنی تعلیم کے لیے بھی ہے. اس سارے قصے کے پیچھے ایک سبق ہے کہ ہم رب تعالی کی کسی کام پر اعتراض نہ کریں، انگلی نہیں اٹھائیں، اور اس کو ایز اٹ از خاموشی سے تسلیم کر لیں، یہ سمجھتے ہوئے کہ من جانب اللہ ہے اور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہے، اس میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی فائدہ ہے. ایک بار یہاں میں نے ایک قصہ بیان کیا تھا، میں اپنے شیخ کی خدمت میں حاضر ہوا، شاید اپنے شیخ کے پاس جاتے ہوئے مجھے 2-3 سال ہی ہوئے تھے، کیونکہ میرے شیخ کا کمرہ 5.5 فٹ بائی 3.5 فٹ کا تھا اور اس میں کوئی روشن دان اور کوئی کھڑکی وغیرہ تو تھی نہیں، اس میں حبس ہو جاتا تھا. میں نے وہاں بیٹھے بیٹھے اپنے شیخ سے کہا کہ حضور آج گرمی بہت ہے. تو بڑی شدت کی ڈانٹ پڑی تھی اس بات پر، تمہیں یہ حق کس نے دیا کہ تم اپنے آقا پر انگلی اٹھاؤ؟ رب تعالی مالک ہے اس کائنات کا، اس کا دل چاہے تو گرمی زیادہ برسائے یا اس کے دل چاہے تو سردی زیادہ برسائے، تمہیں یہ حق کس نے دیا کہ تم انگلی اٹھاؤ اپنے آقا پر؟ یہ اس کی مرضی ہے، تمہیں تو بس اسے تسلیم کرنا ہے بڑی خاموشی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. یہی ایک سبق ہے اس میں، حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان ہونے والے اس تمام واقعے. ہمارے یہاں ایک عام چلن یہ ہے کہ میں زبان سے ہر وقت ایک چیز کہتا رہتا ہوں کہ میرا رب مالک کل ہے، میرا رب ازل سے ابد تک کی چیزوں سے واقف ہے، میرا رب جانتا ہے کہ میرے لیے کیا اچھا کیا برا. لیکن میرے تمام تر اعمال، میرے عملی کردار یہ ہوتا ہے کہ میں رب تعالیٰ کو یہ سب کہہ کے کہ یا اللہ تو بڑا مہربان ہے، تو ہر وہ کام کرتا ہے جو میرے بہترین مفاد میں ہے، تجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ میرے لیے کیا اچھا کیا برا، تو اپنی مرضی کا مالک ہے، جو چاہتا ہے تو کرتا ہے، تجھے کوئی مجبور نہیں کر سکتا کسی چیز پر. اور آخر پر اس کو چپکے سے میں یہ کہتا ہوں کہ میری ترقی کر دے، میری ٹرانسفر لاہور کر دے، وہی اچھی ہے. یہ واقعہ اس بات ہی کو نیگیٹ کرتا ہے کہ ہم رب تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ہر چیز کو خوش دلی سے قبول کر لیں. کوشش جاری رکھیں، لیکن اس کوشش کا جو نتیجہ بھی رب تعالیٰ سے ملے
اس کو ہم ہنسی خوشی قبول کر لیں. اصل میں اس واقعے کا سبق اللہ یہ دے رہا ہے. اور اگر ہم اعتراضات کرتے رہے تو پھر وہی سلوک ہوگا جو خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کر ڈالا تھا. جن صاحب نے بھی وہ سوال کیا تھا میں ان سے معافی چاہتا ہوں کہ اس میں جواب دینے میں دیر ہو گئی. سوال کسی صاحب نے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں فرق ہے, کیونکہ رب تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں جبار اور قہار بھی ہے جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صفاتی نام یہ نہیں ہے. میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ میں چونکہ اس میں مجھے شرم نہیں کوئی بھی اور نہ کوئی بے عزتی محسوس کرتا ہوں, میں بارہا کہتا رہتا ہوں کہ صاحب میں کوئی پڑھا لکھا انسان نہیں. تو جب ایسے سوال سامنے آتے ہیں تو انہیں میں سمجھ نہیں پاتا. اگر تھوڑا سا اپنے سوال کو آپ الیبوریٹ کر دیا تو اس کا جواب شاید میں پراپر دے پاؤں, کیونکہ اب یہ میں نہیں سمجھ سکا کہ یہ سوال جو ہے کہ اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں فرق ہے, اب اس سے کیا مراد ہے یہ میں نہیں سمجھ پا رہا. میں تو ایک بات یہ عرض کر سکتا ہوں کہ یہ جو رب تعالیٰ کے دو نام آپ نے کوٹ کیے ہیں جبار اور قہار, کبھی رب تعالیٰ کے قریب جا کے دیکھیے, رب تعالیٰ کو اپنا دوست بنائیے اور اسے قریب جا کے دیکھیے. صورتحال اس سے یکسر مختلف ہے جو میرے اور آپ کے ذہن میں ہے رب تعالیٰ کے بارے میں. رب تعالیٰ سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی نہیں ہے اور رب تعالیٰ سے زیادہ مہربان کسی کو میں نے نہیں پایا. اس کے درگزر اور اف کی صفت کا اندازہ صرف آپ ایک بات سے لگا لیجئے کہ اگر وہ مجھ جیسے گناہگار سرکش اور فاسق و فاجر انسان کو ہر مرتبہ اپنے سینے سے لگا لیتا ہے تو اس سے زیادہ اور مہربان کیا ہوگا کوئی. کیونکہ جب انسان رب کی طرف رجوع کرتا ہے تو اب تو کبھی خیال نہیں آیا, لیکن شروع میں آتا تھا کہ میں رب کی طرف رجوع کر رہا ہوں اور میرے کرتوت کیا ہیں. لیکن جب یہ پایا میں نے کہ رب تعالیٰ تو ایسا مہربان ہے کہ وہ اشارتاً بھی مجھے جتاتا نہیں یہ بات کہ تم کتنے سیاہکار ہو, کبھی اپنی سیاہکاریاں دیکھیں, وہ سینے سے لگا لیتا ہے. رب کو میں نے ذاتی طور پر بے حد و حساب مہربان اور معاف کرنے والا پایا ہے. تو قہار اور جبار کا تو کہیں میں نے ایک ہلکا سا شائبہ نہیں دیکھا, اس میں مہربان ہی مہربان ہے. ہزارہ گناہ کر کے ہزارہ خطائیں کر کے میں ایک بار اس سے کہتا ہوں کہ یا اللہ معاف فرما دے, غلطی ہو گئی, وہاں معافی ہی معافی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہیں ہی رحمت للعالمین, تو حضور میں اس کی اس تجربے کے پیش نظر کیا عرض کروں گا کہ کیا فرق ہے دونوں میں. ایک خالق ہے, دوسرا باوجود اپنے تمام تر اعلیٰ ترین مقام کے مخلوق ہے. لیکن
صفات دونوں میں ڈگری کے فرق کے ساتھ، رب تو رب ہے، اس کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا، لیکن اف اور درگزر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی کمال درجے کا ہے، گرچہ رب جیسا نہیں لیکن کمال درجے کا ہے. محبت اور مہربانی وہاں بھی بے پایا ہے، سمندر ہیں، اور محبت اور مہربانی میں رب سب سے بڑا ہے. ہاں البتہ ایک فرق ضرور ہے کہ رب تک پہنچنے کا راستہ آسان وہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز کو پکڑ کر بیٹھ جائے بندہ. اس دہلیز پر بیٹھا ہوا آدمی رب تعالیٰ تک پہنچا دیا جائے گا، اور رب تک براہ راست جانا بڑا دشوار ہے، وہ ممکن نہیں ہوتا. تو کچھ جو بہت زیادہ نالائق ہیں میری طرح کے لوگ، ابھی تک اپنے سے زیادہ نالائق نظر نہیں آیا کوئی، تو وہ تو یہ کر لیتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی دہلیز پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ مہربانی فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز پہ پہنچا دیتے ہیں، اور اس دہلیز پر انسان پہنچا تو رب تک پہنچا دیا جائے گا. پھر میں تو ان دونوں ہستیوں کے، رب تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے بارے میں صرف اتنی ہی بات عرض کر سکتا ہوں. یہ دوسرا سوال انہیں صاحب نے کیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم تنہائی میں کس کس طرح پکار سکتے ہیں. اب یہ ذاتی تجربے کی بات ہے، اس پر میرا نہیں خیال کہ کوئی فارمولا کہیں فٹ آتا ہے. میں ایک عام آدمی کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں، عالم تو ہوں نہیں، وہ تو رب ہے. انسان کے اور رب کے درمیان جو فرق ہے وہ دیکھیے کہ وہ آقا ہے، وہ ہمارا مالک ہے، ہم اس کے ادنا ترین بندے ہیں، غلام ہیں. تو ادنا ترین غلام اپنے آقا کو کس طرح بلا سکتا ہے؟ بہت عزت اور احترام کے ساتھ. لیکن جب غلام کے دل میں یہ خیال زور پکڑ جائے کہ یہی میرا مالک ہے، یہی میری ضروریات کا ذمہ دار ہے، یہی مجھے میری حفاظت کا ذمہ دار ہے، یہی مجھے پالنے کا ذمہ دار ہے، جب غلام کے دل میں ایک ہلکا سا یہ خیال پیدا ہو جائے کہ میں جس آقا کا بندہ ہوں، جس آقا کا غلام ہوں، وہ کتنا بڑا ہے اور کتنا مہربان ہے، کس کس طرح میرا خیال رکھتا ہے، تو اس کے ساتھ اس کا عشق کا تعلق، محبت کا تعلق جڑنے لگتا ہے. اور عشق اور محبت میں کوئی القابات نہیں ہوتے، عشق اور محبت میں کوئی تکلفات نہیں ہوتے. وہاں وہ اپنے رب کو ہر ہر انداز میں پکارنے لگتا ہے، لیکن جس لفظ سے بھی پکارے اس لفظ کے پیچھے بے پناہ محبت اور اس کے احترام چھپا ہوتا ہے. آپ نے بہت سے والدین دیکھے ہوں گے جو پیار میں اپنے بچے کو اوئے خبیث کہہ کے بلاتے ہیں. اب عام حالات میں اگر یہ کسی کے لیے لفظ استعمال ہو تو وہاں لڑائی ہو جائے گی، لیکن جب وہ پیار سے یہی لفظ لیتے ہیں تو بچہ بڑا خوش ہو جاتا ہے یا دوست خوش ہو جائے گا. تو لفظ کے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں اس جذبے کے ساتھ، اس کے معنی تبدیل کر دے گی اس کے پیچھے چھپی ہوئی محبت اور عشق. تو رب کو اگر کوئی
جیسے ایک قصہ میں نے سنایا تھا کہ خانہ کعبہ کے ایک ستون کے ساتھ لپٹا ہوا ایک آدمی رب تعالیٰ سے کہہ رہا تھا پنجابی میں کہ اوے ربا، بتائیے رب کو اوے کہہ کے پکار رہا ہے کہ اوے ربا، او میں نہیں پتا تیرے گھر کا کی دستور ہے، میں ایک چھوٹا جہا پنڈ کا چودھری، میں نے پتا میرے گھر کوئی میرا دشمن تر کے آ جائے تو میں معاف کر دینا، میں تیرے گھر آیا تو میرے نہ کی سلوک کرنا میں نے نہیں پتا. اب آپ یہ بتائیے کہ یہ جذبہ اس کو کہاں سے کہاں لے گیا کہ رب کے ساتھ جو عشق اور محبت ہے اس کی، تو عشق اور محبت میں تو تکلفات ہیں نہیں، وہاں القابات نہیں ہیں، وہاں جس نام سے بھی پکارے اس کے پیچھے محبت جھلکتی ہے. تو رب کو جس نام سے چاہے پکار لیجئے، لیکن اس پکار کے پیچھے انسان کے عشق اور محبت جھلکنی چاہیے، اس کا مان جھلکنا چاہیے کہ وہ میرا مالک ہے. اور جب تک یہ مان ہے رب ہر پکار کا جواب دیتا ہے. کسی صاحب نے ایک سوال بھیجا ہے، آپ نے کہا تھا کہ ہم اپنی دعاؤں میں یہ دعا بھی شامل کر لیں کہ یا اللہ ہمیں تمام مشکلات سے اپنی پناہ میں لے لے. رب تعالیٰ کس طرح ہمیں اپنی پناہ میں لے گا؟ اب اس کی موڈس اپرینڈی کیا ہوگی وہ تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ اگر کہیں کوئی موب وائلنٹ ہو جاتا ہے تو انسان دوڑ کے قریبی پولیس اسٹیشن میں پناہ لے لیتا ہے اور پولیس والوں سے کہتا ہے کہ وہ موب وائلنٹ ہو گیا تو مجھے ان سے بچائیے. اس کے بعد آپ کو اطمینان ہو جاتا ہے کہ پولیس آپ کی حفاظت کر لے گی. تو رب تعالیٰ جو مالک کل ہے، جس کے قبضہ قدرت میں یہ کائنات ہے، جو ہر چیز پر قادر ہے اور حل المشکلات بھی ہے اور کشائش حاجات بھی ہے، جب ہم اس سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں، یا اللہ میں تیرا وہ بندہ ہوں جس کی نہ کوئی حیثیت ہے نہ کوئی مقام، میں تیرے سامنے بے بس اور بے کس محض ہوں، تو مہربانی فرما اور مجھے اپنی پناہ میں لے لے. تو میں ایسی ہستی کی پناہ میں چلا گیا جو قادر ہے کہ مجھ پر سے تمام مشکلات کو دور کر دے، جس کے اختیارات بے پناہ ہیں، لامحدود ہیں اس کے اختیارات، جس کی قدرت لامحدود ہے. تو اگر وہ مجھے اپنی پناہ میں لے لے گا تو اسے تو صرف ایک ہلکا سا اشارہ کرنا ہے کہ اس سے مشکلات دور کر دی جائیں، اب وہ مشکلات دور ہو جائیں گی اس سے. یہ معاملہ صرف ایمان کا ہے اور کچھ نہیں. وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیا اور پوری دیانتداری کے ساتھ، کہ پھر کبھی سوچا نہیں کہ میرے معاملات کیا ہیں، میری اولاد کے معاملات کیا ہیں، میری جائیداد کے معاملات کیا ہیں، میرے روزگار کے معاملات کیا ہیں، اس ایمان کے ساتھ اپنے رب کے سپرد کر دیا کہ یا اللہ آج سے میں نے اپنا آپ، اپنی اولاد، اپنا مال، یہ سب تیرے سپرد کر دیا،
اس یقین کے ساتھ کہ تو ان کے فیصلے میرے بہترین مفاد میں کرے گا، اور پھر اس پر قائم رہا دیانتداری کے ساتھ کہ جہاں کوئی مشکل آئی تو مسکرا کے منہ دوسری طرف کر لیا کہ میرا کوئی کام نہیں کہ میں اس مشکل کے بارے میں فکر کروں، کیونکہ میں نے اپنے معاملات تو اپنے رب کے ذمہ دے دیے، تو رب تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے واقعتاً ان معاملات کو بہترین طریقے پر حل کر دیتا ہے۔ یہ کسی صاحب نے لکھا ہے کہ آپ نے ایک درس میں ذکر اور تسبیح کی بجائے اللہ کے احکام کی طرف توجہ ڈالنے کو کہا، دوسری طرف جناب حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی مثال دی کہ وہ ذکر کرتے تھے، تو براہ کرم وضاحت فرما دیں کہ کیا تسبیحات اللہ کو پانے کا ذریعہ نہیں ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ کسی پلاٹ پر بہت خوبصورت عمارت تعمیر کریں کہ جو وہاں سے گزرے وہ سبحان اللہ کہہ کر گزرے کہ اس قدر خوبصورت عمارت تعمیر ہوئی ہے، تو میں اگر تیسری چوتھی منزل کی تعمیر پہلے شروع کر دوں تو وہ عمارت کبھی تعمیر نہیں ہو پائے گی۔ جو سامان بھی میں ہوا میں ٹکانے کی کوشش کروں گا وہ دھرام سے نیچے گرتا رہے گا، عمر بھر کوشش کے باوجود میں ایک دیوار نہیں چن سکتا اس کی۔ اگر مجھے ایک خوبصورت عمارت تعمیر کرنا ہے تو سب سے پہلے مجھے بنیادیں بنانا پڑیں گی۔ جو رب تعالیٰ کے احکامات ہیں، اگر ہم اس کی تعمیل کیے بغیر نفلی عبادات میں جائیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ملے گا ہمیں، لیکن اگر ہم نے اس کے احکامات کی تعمیل کر لی پہلے، جس جس چیز سے اس نے منع کیا ہے اس سے ہم باز رہے، اور جس جس چیز کو اس نے کرنے کی تاکید کی ہے وہ تمام ہم نے کر لیا، اور اس کے بعد جب ہم وظائف و تسبیحات کی طرف جاتے ہیں تو وہ پھر ہمارے لیے بہت نفع کا سودا ہے کہ ہمیں رب تک لے جاتا ہے۔ پرابلم یہ ہو رہی ہے، مجھے آپ کا تو نہیں پتا، آپ نیک لوگ ہیں، لیکن مجھے اپنا معلوم ہے کہ میں ہر ہر قدم پر دوسروں کا حق مارتا رہتا ہوں۔ کسی ڈپارٹمنٹ میں اگر میرا کوئی کام ہے تو میں اپنی باری سے پہلے اپنے کام کروانے کی کوشش کرتا ہوں، اس کے لیے رشوت عام دے دیتا ہوں، جہاں ضرورت نہیں ہے نہیں بھی ہے وہاں میں جھوٹ بول دیتا ہوں۔ مجھے بہت مزہ آتا ہے میں جب لوگوں کے بارے میں سن سنائی باتیں آگے بیان کرتا ہوں لوگوں کے پاس، اور سب سے زیادہ لطف مجھے اس وقت آتا ہے جب میں لوگوں پر بہتان لگاتا ہوں، لوگوں پر الزام لگاتا ہوں بغیر یہ جانے کہ یہ سچ ہے یہ جھوٹ، وہ بات میں زبان سے نکالتا ہوں۔ مجھے بہت ہی خوش کر جاتی ہے یہ بات جب میں لوگوں کی پگڑی اٹھالتا ہوں۔ یہ صبح سے شام تک مجھ سے ہوتے رہتے ہیں، یہ کام میں کرتا رہتا ہوں اور اس سے حظ اٹھاتا ہوں، اور رات کو اگر میں بیٹھ کے تسبیحاں پڑھوں گا تو کیا حاصل ہوگا۔
इसलिए पहले बुनियादों पर हम तवज्जो दे लें, बुनियादें ठीक कर लेने के बाद उस पर जो इमारत उठेगी वो मजबूत और देरपा भी होगी और खूबसूरत भी होगी। तो बुनियादी अहकामात रब ताला के हम पहले उनकी तामील कर लें पूरी तरह, उसके बाद फिर तस्बीहात पर जोर दें तो बात है। कुछ सवालात रह गए हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट संडे बशर्ते जिंदगी मुलाकात होती है आपसे और जिक्र करता हूँ। अस्सलामुअलैकुम।